حيانا خير الامل خير الامل حيانا خير الامل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الذي جعله رحمة للعالمين وجعله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى عترته وأهل بيته الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. الذين يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، واللعنة الدائمة على أعدائهم من يوم عداوتهم إلى قيام يوم كان شره مستطيرا. صلوات پڑھیے محمد وآل محمد. سب سے پہلے خود اپنے آپ کو اور پھر آپ تمام نماز گزاران محترم بندگان خدا مومنین گرامی کو تقوی الہی اور خوف خدا کی تاکید اور نصیحت کرتا ہوں. شعبان کے مبارک ایام ہیں، اور ہر دن کے گزرنے سے ہم ماہ مبارک رمضان سے قریب ہوتے چلے جا رہے ہیں. اس پہلے خطبے میں چند روایات آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. فرامین رسول اللہ، فرامین اہل بیت اطہار، اس آرزو کے ساتھ اور اس دعا کے ساتھ کہ انشاءاللہ انہیں غور سے توجہ کے ساتھ سنیں گے اور ان کو اپنے عمل میں شامل کر کے زیادہ بہتر انداز میں، زیادہ اللہ کے پسندیدہ انداز میں ماہ مبارک کے رمضان میں داخل ہو پائیں گے اور اسے گزار پائیں گے. پہلی روایت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، استحی من اللہ استحیاءک من صالح جیرانک، اپنے اللہ سے اس طرح حیا کرو جس طرح اگر تمہارا کوئی نیک ہمسایہ ہو جو تمہارے گھر کے ساتھ رہتا ہو، نیک ہو تو کیسے اپنے معاملات میں اس کے ساتھ حیا کرتے ہو، اس کے سامنے کوئی اخلاق سے گری ہوئی حرکت نہیں کرتے، اس کے سامنے اپنی زبان کو قابو میں رکھتے ہو، نہیں چاہتے کہ اس کے سامنے، کیونکہ وہ نیک ہے، نہیں چاہتے کہ اس کے سامنے تمہاری کوئی ایسی بات کھلے کہ جو تمہاری شخصیت کو اس کی نظروں میں گرا دے. تو جیسے اپنے کسی نیک ہمسائے کے ساتھ اس سے حیا کرتے ہو، اللہ کے نبی فرماتے ہیں اپنے اللہ سے اس طرح حیا کرو. سکھا رہے ہیں ایک ایسی مثال دے کے جس کو ہر کوئی آرام سے تصور کر سکتا ہے. آپ اپنے ذہن میں تصور کریں کسی نیک آدمی کا کہ جو آپ کا ہمسایہ ہو، آپ کا جاننے والا ہو، خدا نخواستہ آپ میں کوئی غلط عادت ہو، تو جب آپ اس سے مل رہے ہوتے ہیں، اس کے سامنے ہوتے ہیں، تو کوشش کرتے ہیں کہ وہ کام، وہ غلط کام نہ ہو. اگر کسی کو بد زبانی کی عادت ہو، گالیاں دینے کی عادت ہو، اور کسی نیک بندے کے سامنے بیٹھا ہو تو اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھتا ہے،
اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ سے بھی اسی طرح حیا کرو جس طرح اپنے نیک ہمسایوں سے حیا کرتے ہو. فَإِنَّ فِيهَا زِيَادَةَ الْيَقِينِ، جب ایسا کرو گے تو اللہ کی ذات پر تمہارے یقین میں اضافہ ہو جائے گا. ظاہر ہے جتنا اللہ کی پرواہ کی جائے، تقویٰ بھی در حقیقت اللہ کی پرواہ کرنے کے نتیجے میں وجود میں آتا ہے، ورنہ جسے پرواہ نہ ہو خدا کی تو وہ ہر حد بڑے آرام سے پھلانگ سکتا ہے. اگلی حدیث امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام سے ہے، بہت خوبصورت ہے اور بہت بڑا پیغام ہے اس میں، خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو سمجھتے ہیں کہ عبادت فقط وہ مخصوص عبادتیں ہیں جن کا بتایا گیا، جیسے نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، صدقہ دینا ہے. لیکن اس فرمان میں عبادت کا دائرہ وسیع کر کے بتایا گیا ہے، اور اگر کوئی اس کو پلے سے باندھ لے تو اس کی برکات اپنے وجود میں احساس کرے گا. باب مدینۃ العلم فرماتے ہیں، افضل العبادہ غلبۃ العادہ، اپنی کسی بری عادت پر غلبہ پا لینا، اسے کنٹرول کر لینا، یہ افضل ترین عبادتوں میں سے ہے. عرض کیا نا رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے، ایسے عبد کی صورت میں داخل ہوں کہ اللہ کی اس مہمانی میں داخل ہونے سے پہلے پہلے اپنا احتساب کر کے چیک کرے ایک کاغذ پر کہ کون کون سی میری ایسی عادتیں ہیں جو میرے اللہ کو ناپسند ہیں، اور پھر عملی قدم آپ جو بھی اٹھائیں گے اپنے کسی قابل اعتماد سے جس سے آپ اپنے ایک حد تک فرینک باتیں کر سکتے ہیں، شیئر کر سکتے ہیں، خود بھی کوشش کریں اور اپنے اس دوست سے بھی کہیں کہ مجھے یاد دہانی کرواتے رہو، میں نے اپنی ان عادتوں پر کنٹرول کرنا ہے. جو بتا سکتے ہیں بتا کر، اور جو نہیں بتا سکتے اللہ سے توفیق مانگ کر معصومین کے صدقے میں کہ ہمیں ان عادتوں پر پروردگار عالم کنٹرول عطا فرمائے. ایک عادت کہ جو میں نے باقی جگہوں پر بھی اور یہاں پر بھی دیکھی ہے وہ ہے بد زبانی، گالیاں دینا زبان سے. اس پر کنٹرول پانے کی کوشش کریں. آپ تصور کر سکتے ہیں کہ آپ رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں، کسی امام کی بارگاہ میں حاضر ہوں، آپ کی زبان سے گالی نکلے، نہیں چاہیں گے آپ. لہذا وہ خدا کے جو حاضر و ناظر ہے اس سے حیا کریں، اپنی زبانوں پر جو قابو نہیں رکھتے قابو رکھنے کی کوشش کریں. جب آپ اس کام کا آغاز کریں گے، آپ راستہ چل رہے ہیں لیکن آپ کے ذہن میں ہے میں نے اپنی عادت کو کنٹرول میں رکھنا ہے، آپ کو کسی کی بات پہ غصہ آیا، آپ نے زبان پر کنٹرول کیا، اس عادت پر کنٹرول جب تک آپ کرتے رہیں گے اس حالت میں اللہ کے ہاں آپ کی عبادت شمار کی جائے گی. عام عبادت نہیں، افضل العبادہ مولا فرماتے ہیں، افضل ترین عبادت ہے غلبۃ العادہ، اپنی عادتوں کو کنٹرول کر لینا. اور کئی انسان ہیں کہ جو غلط عادتوں ہی کی وجہ سے جو ان کے وجود کا حصہ بن جاتی ہیں، قیامت کے دن اسی شخصیت کے ساتھ یاد رکھیے گا ہم سب کو اٹھنا ہے جو ہم نے خود بنائی ہے. قرآن گواہ ہے اس پر، فرامین اہل بیت گواہ ہیں اس پر. الدنیا مزرعۃ الآخرہ، جو کچھ دنیا میں بو رہے ہیں آپ قیامت کے دن اسی کا پھل کاٹیں گے، وہی فصل کاٹیں گے. اگر اللہ کی نافرمانیوں کی فصل بوئی ہے تو زبان سے اپنے آپ کو مسلم یا مومن کہنا اس شخص کے لیے جس کی روٹین اللہ کی نافرمانی ہے، اللہ سے حیا نہیں کرتا، اللہ کی پرواہ نہیں کرتا، قیامت کے دن اسی شخصیت کے ساتھ اور انہی لوگوں کی صف میں اٹھایا جائے گا. انما تجزون ما کنتم تعملون، تمہیں صرف اور صرف تمہارے عمل کی جزا دی جائے گی. لم تقولون ما لا تفعلون، کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو. احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ سمجھا، قرآن کہتا ہے یہ سمجھ لیا لوگوں نے
کہ زبان سے کہہ دینے سے کہ ہم مومن ہیں انہیں چھوڑ دیا جائے گا، ان کی آزمائش نہیں کی جائے گی، نہیں جانا جائے گا کہ اس دعوے میں کتنے سچے ہیں، غلط سمجھتے ہیں۔ اللہ نے لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، موت و حیات کا نظام خلق کیا تاکہ آزمائش کرے، لِيَبْلُوَكُمْ، تمہیں آزمائے، أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تم میں سے اچھا عمل کون کرتا ہے۔ اپنے اعمال کے ساتھ پروردگار کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے۔ اسی تقویٰ کو اور اسی عادت پر کنٹرول کو ذہن میں رکھتے ہوئے توجہ فرمائیں۔ اللہ کے نبی کا فرمان ہے، العبادت مع اکل الحرام کل بناء علی الرمل، کوئی شخص حرام کھاتا ہو، حرام طریقے سے مال کماتا ہو اور ساتھ میں عبادت بھی کرتا ہو، اللہ کا سچا نبی فرماتا ہے یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ جیسے کوئی شخص ریت پر عمارت تعمیر کرے، ریت کی عمارت تعمیر کر رہا ہو، اور آپ سب جانتے ہیں کہ ریت کی عمارت میں کتنی جان ہوتی ہے، ریت کی عمارت میں کوئی جان نہیں ہوتی، یعنی شکم میں حرام ہو اور مسجدوں میں آئے، امام بارگاہوں میں جائے، اللہ کی عبادت کا دعویٰ کرے، اہل بیت کا نام لیتا ہو لیکن حرام کھاتا ہو، ایسا ہے جیسے ریت کی عمارت تعمیر کر رہا ہو۔ اگلی روایت، امام نے فرمایا، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، توجہ فرمائیں، دیکھیے کتنا خوبصورت ہے، کتنا آسان ہے، کس قدر چاہا ہے انہوں نے ہمیں اللہ سے قریب کرنا اور کس کس طریقے سے رہنمائی فرمائی ہے۔ امام معصوم چھٹے امام فرماتے ہیں، اور اس ماہ شعبان میں اس کی پریکٹس شروع کر دیجئے، اور رمضان المبارک میں بالخصوص، کہ یہ حقیقت روح روزہ ہے۔ فرمایا من لم یقدر علی صلتنا، امام فرماتے ہیں جو ہمارے ساتھ صلہ رحمی نہ کر سکے، صلہ رحمی یعنی ملاقات کرنا، حال احوال پوچھنا، مشکل میں ہو تو مدد کرنا، من لم یقدر علی صلتنا، جو ہمارے ساتھ صلہ رحمی کی قدرت نہ رکھتا ہو، فَلْيَسِلْ صَالِحِ مَوَالِينَا، وہ ہمارے وہ محبت کرنے والے کہ جو نیک ہیں، فاسق و فاجر نہیں، ہمارے وہ موالی، ہمارے وہ محب کہ جو نیک ہیں، ان کے ساتھ صلہ رحمی کرے، ان کے ساتھ ملاقات کرے، ان کی احوال پرسی کرے۔ وَمَنْ لَمْ يَقْدِرْ عَلَى زِيَارَتِنَا، اور جس کی اتنی قدرت نہ ہو کہ ہماری زیارت کر سکے، فَلْيَزُرْ صَالِحِ مُوَالِينَا، تو وہ ہمارے نیک محبین کی زیارت پر جائے، جو ہماری زیارت کی قدرت نہ رکھے، وہ ہمارے نیک محبوں کی زیارت کرے، ان سے ملنے کے لیے جائے، کیا ہوگا، يُكْتَبْ لَهُ ثَوَابُ زِيَارَتِنَا، جب وہ ایسا کرے گا اس کے لیے ہماری زیارت کا ثواب اللہ لکھے گا، ہماری زیارت کا ثواب لکھا جائے گا۔ بالخصوص جو محب بھی ہو اور غریب اور مسکین اور فقیر بھی ہو، آپ جانتے ہیں روزوں کے فرض کیے جانے کی حکمتوں میں سے ایک حکمت کیا بیان فرمائی معصومین نے، اللہ نے روزے اس لیے فرض کیے تاکہ امیر بھوک کا ذائقہ چکھے اور احساس کرے کہ غریب جب بھوکا ہوتا ہے تو اس پر کیا گزرتی ہے۔ اگر کوئی شخص رمضان المبارک گزار دے، روزے گزار دے، اور بڑی بڑی پرتکلف افطار پارٹیوں میں شرکت کرے، اپنے انہی عمراء کے ساتھ بیٹھتا رہے، اللہ کے نبی کا فرمان ہے کہ بہت سارے روزہ رکھنے والے ایسے ہیں جن کو آخر روزہ میں، وقت افطار میں، سوائے بھوک اور پیاس کی مشقت کے اللہ کے ہاں اور کچھ نہیں بچتا۔ جو رمضان المبارک گزار دے، لعلکم تتقون کا پیغام اسے یاد نہ ہو، اسے سوائے مشقت کے اللہ کے ہاں اور کچھ نہیں بچتا۔ فرامین اہل بیت میں ہے کہ جو روزہ رکھے اور اپنی زبان پر کنٹرول نہ کرے، اللہ کو اس کی بھوک اور پیاس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے۔
جو روزہ رکھے اور اپنے زبان پر کنٹرول نہ رکھے۔ اس لیے عرض کر رہا ہوں، کوشش کیجئے کہ اس مہمانی خدا، اس دسترخوان پروردگار پر جب آپ کو دعوت کی جائے اور ہمیں اللہ مہلت دے اور اس دعوت میں شرکت کی ہمیں توفیق ملے، تو اس سے پہلے پہلے اپنی غلط عادتوں پر، اپنی بے توجہی پر اور وہ موارد جن میں ہم اللہ سے حیا نہیں کرتے، ان پر کنٹرول کرنے کی، ان کا احتساب کرنے کی کوشش کریں۔ پروردگار عالم فرامین محمد و آل محمد پر عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، بارئ الخلائق اجمعین، والصلاۃ والسلام علی نبیہ وصفیہ وحافظ سرہ ومبلغ رسالاتہ سیدنا ونبینا ابی القاسم محمد وعلی امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب وعلى فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وعلى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف القائم المهدي المنتظر صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين۔ اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير۔ صلوات يا محمد وعلى آله۔ ایک مرتبہ پھر یاد دہانی کرواتا ہوں خود اپنے آپ کو اور آپ تمام مومنین گرامی نماز گزاران محترم کو، تقوی الہی، خوف خدا، ذکر خدا یعنی یاد خدا کی۔ تنہائیوں میں، محفلوں میں کوشش کریں اللہ کی ذات کی طرف توجہ باقی رہے۔ غفلت ایسی بیماری ہے کہ جو انسان سے بڑی بڑی خطائیں کروا دیتی ہے۔ اگر کوئی شخص 50-60 لوگوں کو اپنی بس میں بٹھا کر چلا رہا ہو بس کو، تو بعض دفعہ ایک لمحے کی غفلت ان سب کی ہلاکت کا سبب بن جاتی ہے۔ اللہ قرآن کریم میں فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے بیوی بچوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ ہم کتنی پرواہ کرتے ہیں، کتنی پلاننگ کرتے ہیں، کتنی محنت کرتے ہیں کہ اپنے گھر والوں کو دنیا کی آرام و آسائش، اچھا پہننا، اچھا کھانا، اچھی دنیاوی تعلیم فراہم کر سکیں، لیکن آیا اللہ کا بندہ بنانا در حقیقت اہل بیت اطہار کی معرفت رکھنے والے بنانا، باقاعدہ سے اہتمام و انتظام کرنا، ہم میں سے کتنے ہیں کہ جو اس امر سے غافل ہیں؟ آپ جو احباب میرے سامنے بیٹھے ہیں، آپ میں سے کتنے ہیں جن کو ان کے ماں باپ نے تاکید کی، سرزنش کی کہ وہ اللہ کی کتاب میں غور و فکر نہیں کرتے؟ کتنے ہوں گے آپ میں سے؟ اور پھر ہم میں سے کتنے ہیں کہ جو اسی بات کی تکرار اپنی اولاد کے ساتھ کر رہے ہیں، اللہ کی کتاب میں غور و فکر کی دعوت نہیں دیتے؟ میں بار بار عرض کرتا ہوں، چونکہ مرض بہت بڑا ہے اور بہت شدید ہے، بہت جاہلانہ ہے، بہت غافلانہ ہے، بہت احمقانہ ہے یہ مرض، اللہ کی کتاب میں غور و فکر نہ کرنا۔ اور میں بار بار عرض کرتا ہوں، یہ کہنا کہ سمجھ میں نہیں آتا،
توجہ فرمائے، اللہ فرما رہا ہے کہ قرآن میں جو غور و فکر نہیں کرتا اس کے دل پر تالا ہے، کیا وہ نہیں جانتا کہ میری کتاب سمجھ میں نہیں آئے گی انسانوں کو؟ وہ تو سب کچھ جانتا ہے، جب سب کچھ جانتا ہے تو کیوں کہا غور و فکر کرو، جب وہ جانتا تھا کہ سمجھ میں نہیں آئے گی؟ کتنی بڑی حماقت ہے، اور اللہ سے اختلاف کرنے کے مترادف ہے۔ تو کہہ رہا ہے غور و فکر کر لیکن مجھے تو سمجھ میں نہیں آتا، اور اس جاہلانہ اور غافلانہ اور احمقانہ قول کی وجہ در حقیقت اللہ کی کتاب سے دوری ہے۔ رمضان المبارک مبارک ربیع القرآن ہے، بہار قرآن ہے، اپنے دلوں کو اس سے آشنا کر کے رمضان المبارک میں داخل ہو۔ شعبان کے مہینے میں اپنے آپ کو آشنا کیجئے قرآن سے، قرآن کے ماحول سے۔ آپ جب قرآن سے آشنا ہو جائیں گے، یاد رکھیے، نور قرآن آپ کے سینے میں اترنے لگے گا، تو پھر آپ ہر بات کو بغیر سوچے سمجھے، صرف اس لیے کہ خطابت بہت پرجوش تھی، کبھی قبول نہیں کریں گے۔ اللہ آپ کے ذہن میں ایسا نور پیدا کر دے گا کہ جس کے بارے میں وہ خود فرماتا ہے، افمن کان میتن، کیا وہ شخص کہ جو مردہ تھا، فاحیینا ہو، ہم نے اسے زندہ کیا، وجعلنا له نورا، اور اس کے لیے ایک ایسا نور قرار دیا، یمشی بہ فی الناس، اور وہ اس نور کی روشنی میں لوگوں میں چلتا پھرتا ہے، کمن ہوا فی الظلمات لیس بخارج منہا، کیا اس کی مثال اس شخص کی طرح ہو سکتی ہے کہ جس کے لیے ہم نے نور قرار نہ دیا ہو اور وہ جہالت کے اندھیروں میں بھٹک رہا ہو اور اس کے اندر سے نکلنے پر قدرت نہ رکھتا ہو؟ قرآن کی قدر شناسی کیجئے، ورنہ قیامت کے دن اللہ کے رسول کی شکایت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ہر وہ شخص، میں ہوں یا آپ ہو، عالم ہو یا عوام ہو، جو قرآن مجید کا حق ادا کرنے کی کوشش نہیں کرتے اور شفاعت رسول اللہ کے طلبگار ہیں اور امیدوار ہیں، تو قرآن کی اس آیت کو ان کے دماغوں میں، دلوں میں کھٹکنا چاہیے کہ جب شکایت کی جائے گی قرآن سے دوری کی، تو میں بارگاہ پروردگار میں جو میرا رویہ ہے اللہ کی کتاب کے ساتھ، میں اس کا کیا جواب دوں گا؟ صلوات پڑھیے محمد و آل محمد۔ چاہے ہماری عبادتیں ہوں، چاہے تلاوت قرآن ہو، کہ وہ بھی عبادت ہے، ہمارے مولا فرماتے ہیں، امیر المومنین فرماتے ہیں، لا خیر، توجہ فرمائیں، پلے سے باندھ لیں، لا خیر فی عبادت لیس فیہا تفقہ، کوئی خیر نہیں، کوئی اچھائی نہیں اس عبادت میں جس میں غور و فکر نہ ہو۔ کھڑا ہے اللہ کے سامنے، زبان اقرار کر رہی ہے جو رٹا ہوا اس نے، لیکن اس کو پتہ ہی نہیں کہ میں کیا کہہ رہا ہوں۔ مولا فرماتے ہیں، لا خیر فی عبادت لیس فیہا تفقہ، اور یہ نتیجہ ہوتا ہے کس چیز کا؟ فقط اور فقط اس چیز کا کہ ہم اہم نہیں سمجھتے، ہم نے دینی چیزوں کو بس عادتیں بنا لیا، بس رسمیں بنا لیا۔ تبھی ہماری نمازیں ہمیں برائی اور بے حیائی سے نہیں روکتی، ہمیں عقل حرام سے نہیں روکتی، ہماری زبانوں کو بے لگام ہونے سے نہیں روکتی، کیونکہ ہماری عبادتوں میں تفقہ، سمجھ بوجھ، غور و فکر نہیں ہے، ہماری تلاوتوں میں غور و فکر نہیں ہے۔ خلاف تربیت اہل بیت ہم نے اپنے رویے بنا لیے۔ پروردگار ان کی اصلاح کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ بس ایک نقطہ اور عرض کر کے تمام کرنا چاہوں گا، پروردگار عالم کے انسانیت کے لیے جو ذخیرہ ہے، جو صاحب العصر والزمان ہے، عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف، آہستہ آہستہ ان سے منسوب ایام کے ہم نزدیک ہو رہے ہیں۔ بس ایک مثال دینا چاہوں گا آپ کو، قرآن ہی کی مثال ہے۔ مدینہ کے یہودی رسول اللہ کا انتظار کرنے کے لیے اپنا وطن چھوڑ کر آئے تھے، لیکن ایسے مست ہوئے اپنی دنیا میں کہ اپنی کتاب کو سمجھ کر پڑھنا چھوڑ دیا، اور سمجھے کہ یہ علماء کا کام ہے، بس
کتاب خدا تورات کی تعلیمات چھوڑ دی. نتیجہ کیا نکلا؟ قرآن نے ان کا یہ جملہ کوٹ کیا ہے سورہ بقرہ میں کہ کافروں سے کہا کرتے تھے، مشرکین سے کہا کرتے تھے کہ ہم منتظر ہیں منجی بشریت کے، آخری رسول کے، کہ جب وہ آئیں گے تو تب ہم فتح پا لیں گے اور پھر اپنے پر ہوئے ظلموں کا بدلہ لیں گے، وہ ہمارا بدلہ لیں گے مشرکین سے، کفار سے. یہ وہی جملہ ہے کہ جو آج میں اور آپ بولتے ہیں اپنے امام کے بارے میں. لیکن قرآن نے فرمایا فلما جاءہم ما عرفوا، لیکن جب وہ آ گیا جس کو پہچانتے تھے، جس کو جانتے تھے، کفروا بہ، اس کا انکار کر دیا، فلعنت اللہ علی الکافرین، ایسے انکار کرنے والوں پر، انکار کرنے والا کافر کہلاتا ہے، ان پر اللہ کی لعنت ہے. کیا سبب بنا؟ اللہ کی کتاب سے دوری، نہیں شناخت کی. عوام نے اپنے غلط علماء سے جو دنیا دار ہو چکے تھے، عوام کی جہالتوں کی وجہ سے، امال عوام کا مال اپنی جیبوں میں ڈالا کرتے تھے، ان سے سوال کیا کیا یہ وہی نبی ہے کہ جس کا ہم انتظار کر رہے ہیں؟ چونکہ وہ دنیا دار تھے انہوں نے انکار کیا، اور یہ چونکہ کتاب خدا سے دور تھے اپنی غفلت و جہالت کی وجہ سے، اللہ کے نبی کا انہوں نے انکار کر دیا، غلط علماء کی اندھی تقلید میں انہوں نے انکار کر دیا. کیوں بیان کیا اللہ نے؟ اور کسی کے لیے ہو یا نہ ہو، وہ قوم کے جو اپنے امام کی منتظر ہے، اسے جان لینا چاہیے کہ جو اپنے آپ کو منتظر امام کہتا ہے اور سمجھتا ہے، اگر کتاب خدا سے دور ہے تو قرآن کی اس آیت سے عبرت اسے لینی چاہیے. اور امام کے ان ایام میں پھر مناسبت ہے، حقیقی منتظر بننے کے لیے اللہ کی کتاب کے بتائے ہوئے معیارات سے آشنا کرنا چاہیے اپنے آپ کو، اور اس کا طریقہ پھر قرآن مجید کی آیات کو غور و فکر اور تدبر کے ساتھ پڑھنا ہے. ساتھ ساتھ دعوت ہے آپ کو کہ جہاں جہاں جشن کا اہتمام کیا جائے، بالخصوص اسی میدان مقدس، اسی مکان مقدس میں حتماً تشریف لائیں. لیکن یاد رکھیے، جب آیا کریں اس مکان کے اور جس مناسبت سے آ رہے ہیں اس ہستی کے تقدس اور اس کے آداب کو ملحوظ رکھا کریں. عام طور پہ دیکھا گیا ہے رمضان المبارک میں بھی کہ جب کھانے پینے کا، نیاز کا بندوبست ہوتا ہے، تو جب وہاں سے مومنین اٹھ کر جاتے ہیں تو مسجد امام بارگاہ ایک میدان جنگ کا نمونہ پیش کرتا ہے. یہ خلاف آداب مسجد ہے، خلاف آداب امام بارگاہ ہے. امام بارگاہ یعنی امام کی بارگاہ، امام کی بارگاہ میں جا کھایا وہی پھینک دیا، بچوں کو ساتھ لے کر آئے ان کو آزاد چھوڑ دیا، وہ اپنی الٹی سیدھی حرکتیں کر رہے ہیں. آداب مسجد میں ہے کہ اگر بچے ہوں، دو بچے، تو ایک بڑا ان کے درمیان میں ہو، نہ کہ وہ چیخ و پکار کر رہے ہیں اور دوسروں کی عبادت میں بھی، ان کی توجہ میں بھی خلل ڈال رہے ہیں. انشاءاللہ صفائی نصف ایمان ہے، النظافۃ من الایمان، اس کا لحاظ رکھیں گے. جتنا یہ پھر اللہ کا لحاظ رکھنا ہے، اللہ کی پرواہ کرنا ہے، جتنا آپ لحاظ رکھیں گے اتنا پروردگار آپ کی توفیقات میں اضافہ کرے گا. صرف رسم ادا نہ کیجئے، ان آئمہ کے، اپنے نبی کے درد کو کہ جو آج بھی موجود ہے، کربلا سے اٹھنے والی حل من ناصر ان کی پکار آج بھی موجود ہے، سننے والے کان چاہیے آئمہ کو. اور یہ مبارک مہینے، یہ مبارک ایام اگر ان کی قدر شناسی کر لیں تو پروردگار ہمیں سننے والے کان، جنہیں وہ سننے والا کہتا ہے، اور دیکھنے والی آنکھیں انشاءاللہ، اور وہ عقل کے جسے پروردگار عقل کہتا ہے، جو رحمان کی اطاعت کرواتی ہے اور جو جنت تک پہنچا دیتی ہے، پروردگار انشاءاللہ ہم کو وہ عطا کرے گا. خداوند عالم غور و فکر کرنے کی ہم سب کو ان ایام میں ان کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد، ولم یکن له کفوا احد. صدق اللہ العلی العظیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.